اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی و نسلم علی رسوله الکریم. علماء نے الحمدللہ اور مشائخ نے گزشتہ 3 ماہ سے بہت اہم کردار ادا کیا ہے اور آئندہ بھی کریں گے. ہمارے پاس اطلاعات تھیں وفاقی حکومت کے پاس, ہمارے خفیہ اداروں کے پاس, کچھ لوگ بھی گرفتار ہوئے تھے جن کا مقصد تھا کہ وہ محرم الحرام میں یہاں پر فسادات برپا کریں. لیکن ہمارے ملک کے سلامتی کے اداروں, پولیس, افواج پاکستان اور بالخصوص علماء مشائخ نے جس یکجہتی کے ساتھ, اتحاد کے ساتھ اس سازش کو ناکام بنایا, اور جن لوگوں نے محرم الحرام سے قبل یا بعد میں کوئی ایسا عمل کیا کہ جو ناقابل قبول تھا, حکومت نے ان کے خلاف ایکشن بھی لیا ہے. اور علماء نے, یہ خوشی کی بات ہے کہ علماء نے ایک دوسرے کے مقدسات کے احترام کے لیے خود آگے بڑھ کر جو ہے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے, اور مستقبل میں بھی ہمارا یہ واضح پیغام ہے کہ اس ملک کے اندر نہ توہین کرنے دیں گے کسی کے مقدسات کی, نہ تکفیر کرنے دیں گے. اور علماء اس پر متفق ہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ مشترکہ ضابطہ اخلاق بھی آیا ہے اور اس پر قانون سازی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں, لیکن یہ تمام معاملات باہمی مشاورت اور باہمی اتحاد سے چل رہے ہیں اور آگے بڑھیں گے.